अजीज़ तलबा व तालिबात, चूँकि आप जानते हैं कि हम नज़म खुद सताई मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की पढ़ रहे हैं, उनके अशारों की तशरीह जो है वो हमने करी है। आज थोड़ा सा आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे, देखते हैं इनके सवालात क्या हैं। और चलिए फिर एक बार इनके 3 अशार जो हैं उनकी कोशिश करेंगे हम। जैसा कि हाली जो पत्रे खोल रहे हैं जहाँ के, शायद कि इससे आपका होगा ये मुदा, यानी कि लाख पर्दों में कोई छुपाए ऐब, अपनी नज़र रह नहीं सकता कभी छुपा। अलकिस्सा जिसको देखिए जाहिल हो या हकीम, आज़ाद में खुदी के हैं बेचारा मुब्तला। और उसके बाद फिर इन 3 अशारों की तशरीह करने के बाद फिर इस नज़म का मुख्तसर सा खुलासा, और देखते हैं और क्या क्या हो सकता है इसमें और इसमें क्या क्या हैं। तो इस पूरी नज़म पे, जैसे कि हालिम की नज़म निगारी पर नोट, वो भी देखेंगे आज हम। और फिर किन हालात की वजह से उन्होंने ये नज़म खुद सताई कही है, इसका मकसद क्या, उस पर भी बात करेंगे। चलिए सबसे पहले इन 3 अशारों की तशरीह करने की हम कोशिश करेंगे। हाली जो पत्रे खोल रहे हैं जहाँ के, शायद कि इससे आपका होगा ये मुदा। हाली मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली इस शेर में अपने आप से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि ए हाली, आप जिस तरह लोगों के खसाइल बयान करते हैं, इससे आपका ये मकसद होगा। वो मकसद इस शेर में है, यानी कि लाख पर्दों में कोई छुपाए ऐब, अपनी नज़र से रह नहीं सकता कभी छुपा। अगर कोई लाख पर्दों में अपने ऐबों को छुपाना चाहिए, लेकिन छुपाने से ऐब छुपते नहीं हैं, वो दूसरों के नज़र में आ ही जाते हैं। यानी कि सही बात है, और हकीकत भी ये है कि जितना भी हम ऐब को छुपाने की कोशिश करेंगे, ऐब तो छुपते ही नहीं है, लेकिन दूसरे जो हैं वो उस ऐब को देखते ही जाते हैं। यानी कि उनके नज़र, दूसरों की नज़र में वो ऐब आ ही जाते हैं। अलकिस्सा जिसको देखिए जाहिल हो या हकीम, आज़ार में खुदी के हैं बेचारा मुब्तला। मुख्तसर ये कि चाहे कोई जाहिल हो या आकिल, सभी खुदी की बीमारी में मुब्तला हैं। सभी अन्ना के मारे हुए हैं। यानी कि जितने भी इंसान हैं सभी इस खुदी में मुब्तला हैं, इस ऐब में मुब्तला हैं, और इस सभी अपने ही या इस अन्ना में मारे हुए हैं। मुख्तसर इन 3 अशारों की तशरीह हमने करने की कोशिश की। आप देखिए, कुछ अल्फाज के दिए हुए हैं, उनके ज़िद लिखने हमने नीचे दिए गए। हर एक लफ्ज़ के मुकाबले में उसकी ज़िद लिखिए। जैसे हमाकत है, बुखल है, बेवकूफ़ है, इंसाफ है, तनकीस है, खूबी है, साइल है, काना है। देखिए, अगर आप हमाकत देखेंगे तो हमाकत का ज़िद जो है वो लियाकत है। हमाकत लफ्ज़ है, उसका ज़िद लियाकत है। बुखल लफ्ज़ है, उसका ज़िद सखावत है। बेवकूफ़ के लिए जो ज़िद है वो अक्लमंद है। इंसाफ के लिए नाइंसाफ़ी है। तनकीद करना, तो उसके लिए है तनकीस, किसी की बुराई करना, तो मदाह सराई हो गई है इसकी, किसी की मदाह खानी करना। खूबी के लिए तो खामी, आप तो जानते हैं खूबी के लिए खामी होता है। और इसमें साइल जो है, जैसे कि साइल के लिए दाता होता है, साइल और दाता। और फिर है जहाँ पर, यहाँ पे काना मैंने कहा था, काना कहते कनात करने वाले को, और उसे हरीस कहते, हरीस उसका है। ये इन अल्फाजों के ज़िद हमने आपको बता दिए हैं। चलिए अब भी इस पर नज़र दौड़ाने की हम कोशिश करेंगे कि नज़म खुद सिताई किन से मुतल्लिक है, वजाहत कीजिए।
دیکھیے سب سے پہلے اگر ہم دیکھیں گے تو یہ ہر ایک انسان کے لیے ہے، خاص کر میرے لیے ہے، اپنے لیے ہوتے ہیں یہ. تو سب سے پہلی نظر اپنے آپ پہ ہم دوڑا دیں گے. نظم خود ستائی اپنی ستائش کرنے والے لوگوں کے متعلق ہیں. ہر ایک کا خود ستائی کا طریقہ الگ الگ ہوتا ہے. کم عقل لوگ صاف صاف اپنی تعریف بیان کرتے ہیں. جو لوگ ہوشیار ہوتے ہیں، جو لوگ عقل مند ہوتے ہیں، وہ اپنی تعریف تھوڑا پردے میں کرتے ہیں، اور پھر تھوڑے پردے میں جب کرتے ہیں تو کئی طرح سے کرتے ہیں. کچھ لوگ خود اپنی تعریف کر کے اپنے آپ کو سچا قرار دیتے ہیں، جیسے کہ آپ نے ابتدائی اشعاروں میں پڑھا ہوگا، اس کی تشریح میں ہے کہ کچھ لوگ اپنے آپ کو پردے کے پیچھے جو ہے وہ سخی بھی چتلا دیتے ہیں، اور پھر اپنے آپ کو کچھ اپنے آپ کو انصاف پسند سچا قرار دیتے ہیں. کوئی اپنی خوبیوں کو خاموشی سے سنتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ اور کہا جائے وہ سب درست ہے. کسی کے منہ سے تعریف سن کر کوئی کہتا ہے کہ یہ تمہارا حسن ظن ہے جو تم میری تعریف کر رہے ہو، ورنہ میں خاکسار اس قابل نہیں. کوئی اپنی تعریف سن کر اسے اپنے لیے کافی سمجھتا ہے، مگر دل میں چاہتا ہے کہ میری اور تعریفیں ہو. کچھ لوگ ایک دوسرے کے عیب نکالتے ہیں. عزیز طلباء و طالبات، مختصراً خود ستائی جو ہے نظم کن سے متعلق ہے، وضاحت میں نے کرنے کی کوشش کی ہے. اور اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے حالی پر نوٹ لکھا ہے، وہ تو میں پہلے ہی عرض کر چکا ہوں کہ حالی جو ہے، حالی کے بارے میں حالی پہلے شاعر ہیں جنہوں نے مقصدی شاعری کے فن کو برتا عروج تک پہنچایا. حالی کی شاعری جو ہے وہ مقصد قوم کی اصلاح تھا، اس لیے انہوں نے اپنے کلام میں سادہ اور آسان لفظ کا استعمال کیا. ان کا کلام تاثیر سے بھرپور ہے. حالی کو اگر عوامی شاعر بھی کہا جائے تو صحیح ہوگا، کیونکہ ان کے کلام میں غریبوں، مزدوروں، زن و مرد کی زندگی اور ان کے مسائل کا بھی ذکر ملتا ہے. اور یہاں اتنا ہی نہیں بلکہ حالی جو ہے وہ قومی شاعر کے طور بھی مشہور ہے. اردو ادب میں حالی پہلے شاعر ہیں جنہوں نے ادب کو زندگی اور اس کے مسائل سے جوڑنے کا کام کیا. وہ اپنی تحریروں میں جدید شاعری کی ضرورت اور اہمیت کو اجاگر کرتے رہے. ان کی غزلوں میں عاشقانہ جذبات کو نہایت ہی پر اثر انداز میں پیش کیا گیا. حسن و عشق کی رموز بڑی سادگی لطیف انداز میں ظاہر کرتے ہیں. ان کی جدید غزلوں میں اخلاقی درس ہونے کی وجہ سے کہیں پھیکا پن بھی نظر آتا ہے. جہاں تک حالی کی نظم نگاری کا تعلق ہے، یہاں کی سوال ہے، تو حالی کی نظموں میں سادگی ہے، روانی ہے، یک رنگی ہے، تسلسل ہے. ان کے نظموں میں مضامین جو ہیں وہ فلسفہ سے بھرا ہوا ہے، جذبہ ہے، ہمدردی ہے، احساسی قومیت ہے. ان کے نظموں میں سیرت نگاری، اخلاقیات خاصی اہمیت کے حامل ہے. تو مجموعی طور پر اگر ہم ان کی نظموں کو دیکھیں گے تو یہ ان کی نظمیں اعلیٰ شاعری کے اعلیٰ معیار پر پورا اترتی ہیں. چلیے جی، یہاں تک اس میں ہم خود ستائش کے. اچھا، پھر یہ تھوڑا جیسے کہ قافیوں کی جب ہم بات کریں گے تو پھر جیسے کہ اس میں کچھ جدا ہے، برملا ہے، ادا ہے، دیا ہے، دکھا ہے، سکھا ہے، ثنا، جا بجا، بڑا. چلیے یہ آپ خود پڑھ لیں گے، یہ تو کچھ خاص نہیں ہے. تو اس میں صفت کس سے کہتے ہیں؟ صفت وہ کلمہ ہے جو کسی اسم کی حالت اور کیفیت کو ظاہر کرتا ہے. تو یہ بات یاد رکھیں آپ، صفت کہتے ہیں، صفت وہ کلمہ ہے جو اسم کی حالت اور کیفیت کو ظاہر کرتا ہے. جیسے کہ غلام دین جو ہے وہ سخی ہے، غلام دین سخی ہے، اس میں سخی جو ہے وہ صفت ہے. عزیز طلباء و طالبات، اس کے ساتھ ہی یہ ہمارا خود ستائی نظم جو ہے اپنے اختتام کو پہنچتی ہے. کل تک کے لیے اجازت دے دیجیے. اللہ حافظ.